السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفينا مولانا محمد وبارك وسلم سيدي يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. امید ہے کہ آپ تمام احباب بخیر ہوں گے. میں بہت مختصر سے وقت کے لیے برطانیہ کے دورے پر آیا ہوا ہوں. اسی درمیان 15-20 دن کے اندر مجھے اپنی آنکھوں کا بھی چیک اپ کرانا ہے، اور جو اپنا ضروری مشن ہے جو مخدومی مشن ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی اسے بھی دھیرے دھیرے پائے تکمیل تک پہنچانا ہے. اس وقت ہندوستان کی سرزمین پر گرمی شدت کے ساتھ پڑ رہی ہے. مختلف اسٹیٹ سے لوگوں کے فون آ رہے ہیں کہ حضرت دعا فرمائیں، بہت سخت گرمی ہے. اللہ تبارک و تعالی سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جو جہاں بھی ہو بخیر و عافیت رہے. یا لندن کا موسم، برطانیہ کا موسم بہت اچھا، بڑا پیارا موسم ہے. آپ تمام احباب اپنی صحت کا بھرپور خیال رکھیے گا، اور میری بھی صحت کے لیے دعا فرماتے رہیے گا. میں ہندوستان سے جب برطانیہ کے لیے آیا، لندن کے لیے آیا، اسی درمیان میرے اسکول کے یعنی میگریج ضلع اروالی گجرات میں جو میرا ادارہ ہے، الجامعۃ الشبیریہ اشرفیہ ٹرسٹ کے ماتحت جو ادارے میرے وہاں پر چل رہے ہیں، ان میں سے ایک ادارہ مخدوم اشرف اسٹڈی سینٹر، جو کے جی سے لے کر کے 10 تک یعنی 10ویں تک چل رہا ہے. الحمدللہ رزلٹ تو میرے سامنے ہی آ گیا تھا، لیکن میں براہ راست اپنے ان بچوں کو اور ان بچوں کے پیرنٹس کو فوری مبارکباد نہیں دے پایا. آپ تمام احباب کو جان کر بے حد خوشی ہوئی ہوگی اور ہوگی کہ یہ ادارہ 15 سال کی بڑی کم مدت میں غوث العالم تارک السلطنت محبوب یزدانی مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی و حاجی الحرمائن شریفین مخدوم الافاق سرکار سیدنا عبد الرزاق نولین و سرکار
شيخ المشايخ الصوفية ملة سيدنا سيد جهانگیر اشرف اشرفی الجیلانی نواس حضور محدث اعظم ہند کے فیضان کرم سے اس ادارے میں اس سال 15ویں بیج نکلی ہائی اسکول کی یعنی 10ویں کی. الحمدللہ 15 سال سے یہ مخدوم اشرف اسٹڈی سینٹر کا ایک ریکارڈ بنا ہے گجرات کی سرزمین پر کہ 100% بچے ہمارے اس ادارے کے 10ویں میں پاس ہوئے. 15 سال سے مسلسل 10ویں میں 100% پاس ہوتے چلے آ رہے ہیں. یہ سب کرم ہے مخدوم سمنانی کا, یہ سب کرم ہے سرکار نور العین اور سرکار صوفی ملت کا. آپ بھی دعا فرمائیے اس ادارے کے لیے, اس ادارے کی ترقی کے لیے. اللہ تبارک و تعالی خوب ترقی عطا فرمائے اور اس ادارے سے نکلنے والے تمام بچے اور بچیوں کو خوب ترقی مولا عطا فرمائے اور انہیں اپنے اسلاف کے بتائے ہوئے طریقے پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں اب میگرج کی سرزمین کے تمام احباب کو دلی مبارکباد دیتا ہوں. یہ انہی کی محنت, انہی کی مشقت ہے, یہ انہی کا پیار ہے کہ ان کے شہر کے بچے بچیاں اس طرح سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہوئے اعلیٰ کامیابی حاصل کر رہے ہیں. ان کا بھی دینی, ملی, مذہبی فرض بنتا ہے کہ اس ادارے کا بھرپور وہ خیال رکھیں اور ہمہ وقت وہ لوگ بھی دعا کرتے رہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس ادارے کو مزید اور بھی کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. ساتھ ہی ساتھ جو سب سے بڑا میں جو سب سے بڑا میں یوگدان سمجھتا ہوں وہ بچوں کے اساتذہ کا ہے کہ ان کی محنت یہ رنگ لا رہی ہے مسلسل 15 سال سے کہ ان کے پڑھائے ہوئے بچے مخدوم اشرف اسٹڈی سینٹر میں 100% پاس ہوتے ہیں اور 100% رزلٹ آ رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ اپنے تمام ٹرسٹیوں کو بھی تہ دل سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں, بالخصوص اپنے صدر محترم محمد اسحاق اشرفی خشکی والا, محمد عبد الرحیم پٹیل, محمد اسحاق بھائی چڑی اشرفی, محمد اشرف منصوری و دیگر جو میرے ٹرسٹی حضرات ہیں, ان سبوں کو میں تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی سبوں کو صحت و سلامتی عطا فرمائے اور اس مخدومی مشن کو مزید اور بھی آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات دعا فرماتے رہیے گا, انشاءاللہ تبارک و تعالی جلد ہی میں وطن واپس آؤں گا, آپ تمام احباب سے ملاقات ہوگی. آج میگریج اور اطراف کے بچوں سے یہاں پر ملاقات ہوئی, انہیں دیکھ کر کے بے حد خوشی ہوئی. اللہ تبارک و تعالی ان بچوں کی مصیبتوں کو دور فرمائے اور انہیں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. اور جتنے بھی اس سرزمین پر, لندن کی سرزمین پر, یو کے کی سرزمین پر عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم ہے مولا, تو سبوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ, سبوں کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما.
इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिएगा, और ख़ास करके मैं अपने भतीजे हाफिज़ क़ारी सैयद अब्दुल क़ादिर अशरफ अशरफी उल जिलानी का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि वो इन मेरे इदारों को मजीद आगे बढ़ाने में हम वक्त कोशा रहते हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत तो सलामती अता फरमाए, उनके हौसले को बुलंदी अता फरमाए। मेरी तरफ से आप तमाम अहबाब को ढेर सारी दुआएं, मेरी भी सेहत के लिए, इल्म के लिए, अमल के लिए दुआ करते रहिएगा। खुदा हाफिज, फी अमानिल्लाह।